بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں خضر حیات مدینہ منورہ سے۔ جی، آج پہلی بات تو یہ ہے کہ آج جمعۃ المبارک ہے، میری طرف سے آپ سب کو جمعہ مبارک، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب کی پریشانی دور فرمائے، اور جو بیمار ہیں ہمارے مسلمان بہن بھائی جہاں جہاں پوری دنیا میں، اللہ تعالیٰ سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے، اور آپ کو مکہ مدینہ کی بار بار زیارت نصیب فرمائے۔ اور میرے دوست جو میں نے کل ویڈیو بھی بنائی تھی، ملک محسن صاحب ملتان سے میرے دوستی ان سے بنی تھی کل، تو آج میں ان کو ملنے پہ آیا جمعہ کے ٹائم، تو آج یہ ان کی روانگی ہے، تو دل تو نہیں کرتا جائیں یہ، تو بس ٹھیک ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ان کو بار بار زیارت نصیب فرمائے، اور ملک صاحب جو ہے آپ سے جو ہے بات بھی کریں گے تھوڑی سی۔ ہاں جی ملک صاحب، السلام علیکم۔ سب دیکھنے والوں کے لیے، سب سے پہلے میرے بھائیوں کے لیے نیک خواہشات اور دعاؤں کی درخواست ہے، اللہ پاک بھائی کو رحمت سے نوازے، اللہ پاک ان کے جو بھی مشکلات ہیں ان میں آسانیاں پیدا کرے۔ ماشاءاللہ بھائی نے بہت اچھی کوشش کر رہے ہیں، اللہ پاک ان کو اپنی رحمتوں سے نوازے، اور یہ زیارت وغیرہ اور ماشاءاللہ ٹوٹل جتنی بھی ماشاءاللہ زیارتوں کے حوالے سے معلومات دیتے ہیں، جو ہم جیسے کچھ بھائی زیارتوں کے حوالے سے یا عمرہ کا ادا کرنے کے لیے آتے ہیں، جنہیں کہ معلوم نہیں ہوتا کہ کون سی زیارت کہاں ہے اور کون سی جگہ پر جا کے کون سا عمل کرنا ہے، تو ماشاءاللہ ان کی ویڈیوز دیکھ کر ہم لوگ بہت زیادہ مستفید ہوں گے۔ آپ بھائیوں سے سب سے گزارش ہے، کوشش کریں بھائی کے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور ماشاءاللہ دعاؤں کی درخواست ہے، اور ماشاءاللہ مدینہ الحمدللہ الحمدللہ مدینہ پاک، اللہ پاک سب کو لے کر آئے۔ آج ہماری مدینہ سے روانگی ہے مکہ پاک، اور کہتے ہیں نا آقا میری اکھیاں مدینہ میں رہ گئی ہیں، بالکل آج ہماری آنکھیں نا الحمدللہ مدینہ میں رہ گئی ہیں، اللہ پاک سب بھائیوں کو لے کر آئے۔ مک گیا ویزا اور جدائیاں، کہتے ہیں نا جدائیاں پڑ گئی، ماشاءاللہ جدائیاں پڑ گئی، اللہ پاک دوبارہ ہمیں آنے کی توفیق دے، سب بھائیوں کو بار بار آنے کی توفیق دے، ماشاءاللہ ان بھائیوں کی محبت ہے، ماشاءاللہ یہ مدینے والے بڑے محبت کرنے والے اور بڑا پیار سے اور اخلاص سے پیش آنے والے لوگ ہیں، ماشاءاللہ اتنا سکون ہے یہاں، اللہ کی رحمت سے اتنا سکون ہے کہ میں آپ کو الفاظ سے بیان نہیں کر سکتا، اور ماشاءاللہ آپ سب بھائیوں کو اللہ پاک یہاں بار بار آنے کی توفیق دے، اور جو بھی آئے مدینہ میں میرے ساتھ رابطہ ضرور کریں، میرا نمبر ڈسکرپشن ان شاء اللہ اور جو بھائی بھی آئیں ماشاءاللہ خضر حیات بھائی سے رابطہ کریں، ماشاءاللہ بہت پرخلوص اور محبت کرنے والے بھائی ہیں، اور بہت اچھی مہمان نوازی کرنا، سب سے بڑی بات آپ کو حسن اخلاق سے ملنے والے، جو کہ دیکھو پردیس میں آپ کو ہمیشہ اپنے گھر جیسا ماحول اور بھائیوں جیسا ماشاءاللہ سلوک ملے گا انشاءاللہ۔ سب بھائیوں سے درخواست ہے بھائیوں کے ساتھ بالخصوص تعاون کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا اللہ خوش رکھے، ماشاءاللہ جی ٹھیک ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔یہ جی ماشاءاللہ محسن صاحب ملک صاحب یہ تقسیم کر رہے ہیں ماشاءاللہ، سبحان اللہ، میں لے لوں پہلے ایک تو جی، بسم اللہ سبحان اللہ، یہ جی کھجور ہے ماشاءاللہ مدینہ منورہ کی، اللہ تعالیٰ آپ سب کو کھانا نصیب فرمائے۔ بہت گرم ہو رہی ہے دھوپ میں رکھی تھی نا، ہاں اچھا جی کریں کریں تقسیم جو، بالکل نہیں پتا لگا جی، بالکل ماشاء اللہ بالوں میں تعلیم ویڈیو بھیجے انہوں نے شیئر کی تھی پیان مار کے، اچھا ایک منٹ میں تھوڑا جا دوں، چلو ملک صاحب بھیا، الحمد للہ اللہ کا بڑا شکر ہو نہیں پا رہا، ہر لمحہ رحمت ہے بھائی جی، جو جی جائز حاجات ہیں اللہ رب العزت، آمین، اپنے حبیب سے ماشاءاللہ نکال کر دے رکھا،